जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। अस्सिह्हतु बैन अल-माज़ी वल-हाज़िर। اليوم ندرس هذا الدرس، الصحة بين الماضي والحاضر. أنتم الأربعاء، ليس أربعاء، المعذرة، أنتم الأربعة. نعم. فالأول أخ عامر، أنت الأول. أخ فيصل تنوير، أنت الثاني. नौशीन अंती सालिसा، सबाहत अंती राबिआ। ठीक है ना। तो आप लोग भी चार हैं और सवालात भी चार हैं। ठीक है जी। तो अभी पहले भाई ये कह रहे हैं कि भाई फक्र फिल इजाबा अनिल असइलत तालिया। आपका जो टॉपिक है वो क्या है? अस्सिहतु बैनल माजी वल हाजिर। सेहत यानी कि हेल्थ। हम इसका कंपैरिजन कर रहे हैं बिटवीन पास्ट एंड प्रेजेंट। ठीक है ना। सेहत माजी और हाजिर के दरमियान जो सेहत का एक तवाजुन था, एक तकाबुल है, तो हम उसको करने जा रहे हैं इंशाल्लाह। अस्सुआलुल अव्वल, नअम या अख आमिर, इक़रा। इक़रा इस्सुअल अव्वल। मन यतनावलु तआमुन कसीरन हम्म। अन्नहीफु उम्मिस उम्मिस समीन अम, असल में ये अम अम्मी था। अम्मिस हाँ, समीन असल में ये अम्मिस अम था। समीन अमिस समीन। अम्मिस समीन। अम का मतलब और होता है, या। ठीक है ना। ये असल में अम था, मैंने आपको बताया ना, अम आगे अलिफ लाम आ रहा है, तो अम को आपको वॉवल देना पड़ेगा, मीम को, तो इसीलिए वो जेर दी हुई है। ठीक है ना। तो अम है असल में, ये अम यानी कि और, इंग्लिश वाला और, यानी कि ज्यादा अन्नहीफु, नहीफ या समीन। ज्यादा खाने से क्या होगा? नहीं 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 नहीं, दोबारा गौर से देखें। मन यतनावलु तआमुन कसीरन। मन का मतलब कौन होता है? हाँ, सॉरी। कौन ज्यादा खाएगा? कौन ज्यादा ज्यादा खाना खाता है? कौन ज्यादा खाना खाता है, मतलब नहीफ या मोटा? हाँ, नहीफ कमजोर या मोटा, कमजोर या बिल्कुल। मोटा? पतला या मोटा। ठीक है जी। पतला या नंबर टू, फैसल भाई। जी सर। मादा तुफद्दलु दज्जाजा अमिस समका अमिल लहमा लमाजा। अच्छा, पहले पढ़े मादा तुफज्जिल। मादा तुफज्जिल। मतलब यानी कि आप किस चीज तुम। को, आप किस चीज को फजीलत देते हैं या प्रेफर करते हैं? हाँ, किस चीज को प्रेफर करते हैं? चिकन दज्जाज चिकन, अमिस समका मछली, अमिल लहम लहम या फिर गोश्त को। लिमादा। और लिम लिमाजा क्यों? क्यों? ठीक है, माशाल्लाह, अल्लाह आपको जाय खैर दे। नंबर थ्री जी, नौशीन आपकी बारी है। हल यदउल इस्लामु इलल अक्लिल कसीर। जी। क्या बुलाता है? दआ यदउ का मतलब होता है बुलाना। क्या इस्लाम बुलाता है, यानी कि ये इस्लाम इस तरफ उभारता है? इलल अक्लिल कसीर, क्या इस्लाम ज्यादा खाने की तरफ बुलाता है? यानी कि जी। इस्लाम की तालीमात में से क्या ये है ज्यादा खाना? ठीक है ना, ये भी एक सवाल है। जी। नंबर चार, अर्राबिआ। मनिल मनिल मनिल्लज़ी यत्तबिउल हिमजा। हम्म। किसने रूटीन को फॉलो किया? नहीं, कौन रूटीन को फॉलो करता है? कौन रूटीन को फॉलो करता है? हम्म। अस्समीनु अम अमिन नहीफु। अ, मोटा या पतला? जी बिल्कुल। मोटी। मोटा या पतला। ठीक है जी। आइए, ये तो हो गए सारे सवालात ना, तो इसका मतलब है ये इस तरह सब ये बताएंगे इसके अंदर। आइए देखते हैं, हम पढ़ते हैं सब मिलकर। कानत अलामतुस सिहती फिल माजी। पढ़िए। कानत कानत अलामतु अलामत सिहहति सेहती फिल माजी अन यकूनल इंसानु समीनन। अन यकूनल अन इंसानु यकूनल समीरन। इंसानु समीनन। जी। तर्जुमा क्या होगा? कानत अलामतुस सिहा, सेहत की अलामत जो थी, सेहत की अलामत। थी फिल माजी, है ना, माजी में। जी, सब बात बताइए। कानत अलामतु सिहहति। हम्म। सर आंसर बताना है, ट्रांसलेशन नहीं करना नहीं नहीं, ट्रांसलेशन ट्रांसलेशन। है? सेहतमंद की अलामत क्या थी? सेहत की अलामत थी माजी में। सेहत बोले माजी में, जी, सेहत की अलामत थी माजी में। अन यकूनल अन इंसानु अन समीनन, समीरन। कि इंसान मोटा हो। के ठीक है। इंसान मोटा। हाँ, यानी कि सेहत की अलामत जो माजी में थी वो क्या थी? कि इंसान मोटा हो। आगे ये बता रहे हैं कसीर लहमी व शहमी। कसीर लहमी वशहमी। हाँ, आप होता है ना ज्यादा लहीम गोश्त खाए, नहीं नहीं दबा के खाए। नहीं नहीं नहीं, आपने सुना होगा लहीम शहीम, हमारे उर्दू में भी कहते हैं ना। असल में हम्म, शहम, शहम कहते हैं चर्बी को।
تو کثیر اللحمی والشحمی یعنی کہ بہت زیادہ گوشت اور چربی سے بھرا ہوا انسان. یہ کہہ رہے ہیں ماضی میں انسان کے موٹا ہونے کی علامت کیا ہوتی تھی؟ کثیر اللحم والشحم، کہ وہ فل موٹا ہو، چربی سے بھرا ہوا ہو، تو وہ انسان جو ہے نا وہ موٹا ہے، اور یہ صحت کی علامت ہے اس کی نا. ٹھیک ہے نا. فل انسان السمین هو الصحیح. فالإنسان السمين هو الصحيح. والصحيح. ہاں تو یعنی کہ جو موٹا انسان تھا وہ یعنی کہ صحیح ہوتا تھا، یعنی کہ وہ صحت مند. صحیح سے مراد یہاں پہ صحت مند ہے. ٹھیک ہے نا. تو جو موٹا ہوں. انسان ہوتا تھا اس کو وہ کہتے تھے کہ بھائی وہ صحت مند ہے. والانسان النحیف هو المریض. والإنسان النحيف هو والإنسان المريض. النحيف هو المريض. اور جو ہاں پتلا تھا وہ جو پتلا ہوتا ہے وہ مریض ہے. وہ مریض مریض یعنی کہ کہلاتا ہے. ہاں مریض ہے، بیمار ہے. ٹھیک ہے نا. وکان الناس یاکلون کثیرا. وكان الناس كان يأكلون الناس كثيرا. يأكلون كثيرا. کیا ترجمہ ہوگا اس سینٹینس کا فیصل بھائی؟ كان الناس يأكلون كثيرا، اور وہ ایسے بہت سے لوگ ہوا کرتے تھے. نہیں، وکان الناسو اصل میں کانا جو ہے نا وہ پاسٹ کے لیے تھا کے معنی میں آتا ہے نا. لیکن دیکھیں کانا کے ہوں. ساتھ نا، کانا کے ساتھ پریزنٹ ٹینس ہے نا. تو کانا ہم لوگوں نے ایک رول یہ پڑھا تھا، کانا پلس پریزنٹ ٹینس از اکول ٹو پاسٹ کنٹینیوس ٹینس بنتی ہے. اور لوگ بہت زیادہ کھایا کرتے تھے. اور لوگ بہت زیادہ کھایا کرتے تھے. یقولون وہ آ جائے گا کھانے میں، کثیرن زیادہ. ہاں وکان الناس اور لوگ بہت کھاتے تھے. ٹھیک. اور لوگ بہت زیادہ کھایا کرتے تھے. اذا کھایا وجدوا، کرتے تھے. ہاں اذا وجدوا الطعام. اذا إذا وجد. وجدوا الطعام. ہاں جب ان کو کھانا مل جاتا تھا. ٹھیک ہے نا. جب ان کو وجدہ، کھانا. ہاں وجدہ یجدو کا مطلب ہوتا ہے مل جانا، پا لینا، مل جانا. تو جب ان کو لوگوں کو کھانا مل جاتا تھا تو وہ بہت زیادہ کھایا کرتے تھے. وکان الرجال یفضلون الزواج بالمرأة السمینہ. وكان وكان الرجال الرجال يفضلون يفصلون الزواج الزواج بالمرأة بالمواز السمينة. بالمرأة السمینہ. بالمرأة بالمرأة السمينة. السمينة. ہاں اور جو لوگ یعنی کہ آدمی جو تھے وہ پریفر کرتے تھے، زیادہ پریفر کرتے تھے شادی کرنا کسی یعنی کہ موٹی خاتون سے. ٹھیک ہے. اور اچھا. ولا يحبون الزواج بالمرأة النحیفہ. ولا يحبون الزواج بالمرأة النحيفة. ہاں اور وہ نہیں پسند کرتے تھے کہ بھی کوئی پتلی دبلی سی خاتون ہو نا تو ان سے شادی کرنا پسند نہیں کرتے تھے. اب یہ کہہ رہے ہیں یہ ایک کمپیریزن کر رہے ہیں، یہ تھی ماضی کی بات. ٹھیک ہے نا. اچھا جی اب تقدم الطب کثیرا الآن. پڑھیے. تقدمت تقدم الطب تبو كثيرا كثيرا الآن. الآن. ہاں ایک سیکنڈ. ہاں تقدم یا تقدم کا مطلب ہوتا ہے پروگریس، آگے بڑھ جانا. تقدم یا تقدم، ٹھیک ہے نا، آگے بڑھنا. تو الطب کہتے ہیں میڈیسن کو. تو میڈیسن جو ہے نا وہ کافی آگے بڑھ گئی ہے. الآن مطلب اب، رائٹ ناؤ. ٹھیک ہے نا. اب میڈیسن جو ہے یا میڈیکل جو ہے وہ کافی آگے بڑھ گئی ہے. ٹھیک ہے نا. تقدم الطب کثیرا الآن وظہر ان هناك وظهر أن هناك امراضا. أمراضا. اور اب ظاہر یہ ہوا ہے and it is open. ظاہرہ مطلب اوپن ہو جانا، ظاہر ہو جانا. ان هناك امراضا کہ there are diseases. ٹھیک ہے نا. there are diseases. اور اب ظاہر یہ ہوا ہے، اب یہ اوپن ہو گیا ہے کہ بہت اب جو ہے نا بہت جو ہے نا وہ بیماریاں ہیں. تصیب الشخص السمین. تصيب الشخص السمين. اب یہ جو تصیبو ہے نا یہ ہے اصابہ یصیبو. آپ نے قرآن میں پڑھا ہوگا ما اصاب من مصیبت، ہے نا. اصابہ، جی. اصابہ اس کا پاسٹ ہے اور اس کا پریزنٹ ہے یوسیبو. تو یوسیبو سے بنا تصیبو. اصل میں اصابہ یوسیبو کا مطلب ہوتا ہے پہنچنا، یعنی کہ کوئی یعنی کہ مصیبت کا پہنچنا. مصیبت سے یہی ہے اصابہ یوسیبو. ٹھیک ہے نا. تو اصابہ یوسیبو سے بنے گا تصیبو شخص سمین، جو کہ پہنچتی ہیں مصیبتیں، جو پہنچتی ہیں موٹے آدمی کو. ٹھیک ہے نا. اب ہم یہاں سے اگر یہاں تک پڑھیں وَظَهَرَ أَنَّ هُنَاكَ أَمْرَاضًا تُصِيبُ الشَّخْصَ السَّمِينَ. اور اب یہ بڑا ظاہر ہو گیا ہے، اوپن ہو گیا ہے کہ بہت خطرناک بیماریاں ہیں جو کہ موٹے آدمی کو پہنچتی ہیں، لاحق ہو جاتی ہیں. ہے نا. لاحق ہو جانا اس کا مطلب لاحق ہو جانا بھی ہوتا ہے، مصیبت کا لاحق ہو جانا، کسی مصیبت کے اندر پڑ جانا. اصابہ یصیبو. ٹھیک ہے نا. تو یہ مطلب ہے یعنی کہ تصیبو کا. ٹھیک ہے. اب ایک مرتبہ اس کو عربی میں پڑھ لیتے ہیں. وَظَهَرَ أَنَّ هُنَاكَ أَمْرَاضًا تُصِيبُ الشَّخْصَ السَّمِينَ.
وظهر أن هناك أمراضا تصيب الشخص السمين ठीक है. वहिया अमराजुन खतीरतुन. وهي أمراض خطيرة. हाँ, और ये बड़ी खतरनाक बीमारियां हैं. ठीक है ना. अब उसकी मिसाल दे रहे हैं. मिसलू, लाइक. मिसलू मतलब लाइक. लाइक अमराजिल कल्बी वस्सुक्करी. दिल ठीक है की ना. बीमारी और जी हाँ, दिल दिल की बीमारियां, शुगर की बीमारी, दख्त दम, ब्लड प्रेशर. ठीक है ना. अच्छा जी. लक़द अस्बहतिल बदानतु अल-यौमा. अब ये एक मिनट, इसको मुझे आपको समझाना होगा. एक सेकंड रुके, ये मैं जरा पहले क्लियर कर दूं. हाँ, अब देखें. लक़द अस्बहतिल बदानतु, पढ़िए. لقد أصبحت البدانة अल-यौमा اليوم अलामतन अलल मर्जी. علامة على المرض. देखें, अल-यौमा मतलब टुडे, और अलामतन अलल मर्ज साइन ऑफ द डिजीज. अलामा कहते हैं साइन को, निशानी है. ठीक है ना. अल-यौमा मतलब आज, टुडे. बदाना जो है, बदाना कहते हैं मोटापे को. ठीक है ना. मोटापा जो है ना. अच्छा, और असबहा, लक़द असबहत, इसका पूरा तर्जुमा है हो गया है, हो चुका है, ज्यादा बेहतर है. हो चुका है. ठीक है. हो चुका है, हो चुका है. मैं आप लोगों को ना इंशाल्लाह, मुझे बताइएगा. मतलब हम एक काम ये करेंगे, हम जुमरात के दिन जो है ना, वो एक टॉपिक पढ़ेंगे, काना व अखवातुहा. बहुत इंपॉर्टेंट है. ठीक है ना. काना और उसकी बहनें, काना व अखवातुहा, ये हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह जुमरात को. हम अपने 3 लैंग्वेज पढ़ते हैं. एक दिन मैं आपको ये काना व अखवातुहा पढ़ाऊंगा, क्योंकि काना व अखवातुहा कुरान मजीद में बहुत इस्तेमाल हुई हैं. आपको एक मरतबा इनका इम्पैक्ट और इनके मायने पता चल गए ना, तो आप लोगों को बड़ी आसानी हो जाएगी कुरान मजीद को अंदर समझने में. ठीक है ना. उसमें से एक ये भी है, असबहा. तो ये कह रहे हैं कि मोटापा जो है ना, वो आज अलामत की एक मर्ज बन चुका है, या हो चुका है. ठीक है ना. मोटापा यानी कि फैटनेस कह लें आप, या ओवर वेट, हैज बिकम. ठीक है ना. हैज बिकम, ये बड़ा अच्छा तर्जुमा इसका. लक़द अस्बहत जो है ना, लक़द अस्बहत का तर्जुमा हैज बिकम. ये बड़ा अच्छा तर्जुमा है इसका, हैज बिकम, बन चुका है. ठीक है ना. हो चुका है, ये है हैज बिकम. लक़द अस्बहतिल, अस्बहत हैज बिकम, अल बदाना मोटापा, अल यौमा आज, टुडे, अलामतन अलल मर्जी, ये निशानी बन गई है एक बीमारी की. ठीक है ना. व अखज़ अन्नासु यत्तबिऊनल हिम्या. पढ़े. وأخذ الناس يتبعون الحمية. हाँ, और मैंने आपको बताया था अखज़ का मतलब होता है बदा. بدأ है ना. मैंने बताया, हमने कल पिछले उसमें पढ़ा था. अखज़ मतलब बदा, शुरू. ठीक है ना. अफ़आलु शुरू में कहलाते हैं ये, और लोगों ने शुरू कर दिया है. लोग, पीपल है स्टार्टेड, पीपल हैव स्टार्टेड यत्तबिऊनल हिम्या. लोगों ने, रूटीन फॉलो कर. हाँ, डाइट फॉलो करना शुरू कर दिया है. ठीक है ना. तो लोगों ने डाइट फॉलो करना शुरू कर दिया है. फयतनावलून तआमन कलीलन. فيتناولون طعاما قليلا. हाँ, तो क्या मतलब है, तो वो, उन्होंने खाना उन्होंने कम खाना शुरू कर कम दिया. खाना शुरू कम कर खा. दिया. हाँ, अब वो कम खा रहे हैं. लोगों ने कम खाना शुरू कर दिया है. वयत वयबतइदून अनिस सुक्करियाति वद्दुहूनि वन्नशवियात. वयब वयब्त वयब्तइदून अन السكريات والدهون वन्नशवियात. والنشويات हाँ, और उन्होंने, हाँ, والنشويات. और उन्होंने दूर रहना शुरू कर दिया है. इब्तादा यब्ताइदु, इब्तिआद. और उन्होंने दूर रहना शुरू कर दिया है सुकरियात, यानी कि शुगर से. दुहून हमने पढ़ा था, वही ऑयली चीजों से. नशवियात, भुने हुए बारबेक्यू आइटम्स वगैरह से इन्होंने दूर रहना शुरू कर दिया है. ठीक है ना. तो ये मतलब समझे आपके, आज के जमाने में समझे एक अवेयरनेस जिसे कहते हैं हम, ऐसा हो गया है अब. अच्छा, एक तो ये बात हो गई, हम इसको मिटा देते हैं. व अस्बहल अतिब्बाउ. وأصبح الأطباء हाँ, और डॉक्टर्स हो गए हैं क्या, युहذिरून अन्नासा. हज़्ज़रा युहज़िरु,
वार्निंग, डराना, स्केयर करना। हज़्ज़र युहज़्ज़िरु, युहज़्ज़िरु किसी को वार्न करना या डराना। हज़्ज़र युहज़्ज़िर, युहज़्ज़िरु, ठीक है ना। हज़्ज़र उसने डराया, युहज़्ज़िरु वो डराता है, ठीक है। हज़्ज़र उसने डराया, युहज़्ज़िरु वो डराता है। तो अस्बहल अतिब्बाउ युहज़्ज़िरून अन्नासा, और डॉक्टर्स ने लोगों को डराना शुरू कर दिया है, ठीक है ना। और लोगों डॉक्टर्स ने अस्बहल अतिब्बाउ, और डॉक्टरों ने शुरू कर दिया, यानी कि शुरू कर दिया है क्या, युहज़्ज़िरून अन्नासा, लोगों को डराना शुरू कर दिया है। किससे भाई, मिनत तुआमिल अबियज, मिनत तुआमिल अबियज कहते हैं वाइट फूड को। Right. वाइट फूड आप कह सकते हैं, यानी कि जैसे कि चावल है ना, और लाइक, तो आप समझे आप कि वही स्टार्ची फूड जो होता है, तो तामिल अबियज। मैदा, आटा, ये हाँ, आधा, आटा मैदा, वगैरह, बिल्कुल एग्जैक्टली। वल हलीमा, वल हलीब कामिल दसम, बल हलीब कामिल दसम, दसम कहते हैं क्रीम को, और हलीब कहते हैं दूध को। और फुल क्रीम मिल्क जो होता है, क्रीम मिल्क से भी डॉक्टर्स ने डराना शुरू कर दिया है। काइलीना, ये कहते हुए, ठीक है ना। और काइलीना ये कहते हुए, इब्ताइद अनिस सुकर, अनिस सुक्कर, भाई आप शुगर से, यानी कि आप शक्कर से, शुगर से दूर रहिए, ठीक है। इब्ताइद अनिस सुकर, एक तो शुगर से दूर रहें, और दा कलीलम मिनहु फित तआम, खाने में कम इस्तेमाल करें। दुआ का मतलब होता है पुट, पुट कलीलन, लिटिल ऑफ इट इन द फूड, खाने में कम से कम शुगर होनी चाहिए आपकी। ला तअकुलिल खुब्ज़ल अबयज़, अच्छा सॉरी सॉरी, आप लोग नहीं पढ़ रहे, हाँ पढ़े। इब्ताइद अनिस शुकर दा कलीलन मिनहु फित तआम। जी, दा कलीलन मिन्हु फित तआम, जी, ला तअकुलिल खुब्ज़ल अबयज़। ला ताकुल ताकुल खुब्ज़ल अब्यज़, हाँ, कुलिल खुब्ज़ल असमर। कुलिल खुब्ज़ल अस्मर, देखें, खुब्ज़ल अबयज़ यानी कि वाइट ब्रेड, वही आटे वाली जो अभी बताया था ना फैसल भाई ने, वो जो वाइट आटा है, उससे आप अपने आप को अवॉइड करें। और असमर कहते हैं ब्राउन, तो आप ब्राउन ब्रेड इस्तेमाल करें। खुब्ज़ल असमर, ये जो खुब्ज़ल असमर लिखी हुई है ना, ये खुब्ज़ल असमर, ये है ब्राउन ब्रेड। ला तअकुलिल अरुज़्ज़ल अबयज़। ला ताकुलिल उर्ज़ल अब्यज़, हाँ, अच्छा, अब ये कह रहे हैं कि सफेद चावल ना खाएं। लाइक मेरे ख्याल में वो चावल के जिसका पानी नहीं निकला हुआ होता है ना, तो शायद उनके यहाँ हो, अरब के यहाँ। ये कह रहे हैं कुलिल अरुज़ल असमर, ब्राउन राइस इस्तेमाल करें आप। मेरे ख्याल में ब्राउन राइस का मतलब वही होगा, पके हुए शायद। तो नहीं सर, वो ये मोटा चावल नहीं होता, ये वो है। अच्छा, तो ये मतलब वो जो हाँ, मोटा जो जिसको हम ब्राउन राइस कहते हैं। यस, ये बंगाली वगैरह नहीं जो खाते हैं, हाँ मलवारी हाँ हाँ बंगाली, हाँ ये हाँ, वो वाला मलबारी है। खाते हैं, ये वो एग्जैक्टली है, exactly। अच्छा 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 अच्छा, ये ये वो है है, हाँ अरुज़ल हाँ। असमर है ये। और वो बड़ा जी। बड़ा मोटा चावल है, मतलब हमने खाने की भी, मैंने एक दो मरतबा कोशिश की, नहीं खाया गया। हाँ, लेकिन सर वो आप उसको खाएं, आपको पता चलता है कि वाकई मतलब जो ना, यू आफ्टर हैविंग दैट यू डोंट फील हैवी। हमारे अच्छा चावल आप खाएं ना, पतले वाले। यार, हाँ, पतले हाँ तो वाले आप चावल खाएं, आपका तो तबीयत, हजम ही नहीं होते। हाँ यार, तबीयत भारी हो जाती है बहुत। जब ऐसे तक ही है, क्या, ये जब वाले जब आप मोटे वाले खाएं चावल, कुछ नहीं होता। हाँ, मैंने ये देखा है मलबारियों को भी और बंगालियों को भी, आपसे कुछ सही कह रहे हैं। इनकी जो थाली होती है, थाली के अंदर यही वाला चावल होता है। एग्जैक्टली exactly, क्योंकि एक्चुअली वो मसला ये हमारे रिफाइंड है, और ये वाले जो है ये नॉन रिफाइंड है। इनमें फाइबर जो आता है ना, ऊपर जो छिलका आता है, वो जी जी जी। इसमें कहीं कहीं छिलका लगा होता है। तो वो जो छिलका है ना, दैट एक्चुअली हेल्प्स टू डाइजेस्ट द राइस। एंड रिफाइंड राइस जो हम अच्छा, लोग खाते हैं बारीक वाले, हाँ इट हाँ। डजंट हैव एनी फाइबर इनटू इट, इट्स ओनली कार्ब्स। तो कार्ब्स तो फिर अपना टाइम लेते हैं ना डाइजेस्ट होने में, ओके इस ओके वजह से। ओके। हाँ देखे ना, इसीलिए तो अल्लाह ताला आफियत फरमाए। और अच्छा, अरब के भी मैंने देखा है कि ये वो उनके यहाँ चावल का इतना वो नहीं है। हमारे तो चावल का बड़ा वो होता है ना, कि हाँ भाई जरा बासमती हो, जबरदस्त हो, मजेदार हो। तो हाँ, लंबा हो पूरी, वो जो ना उंगली उंगली आधी उंगली जितना लंबा चावल हो तो बहुत अच्छा चावल है। हाँ, तो नुकसानदेह है। अच्छा जी, ऐसे तो ही है। ये कह रहे हैं भाई, ला कुलिल अरुज़ल असमर, भाई ब्राउन राइस खाएं आप, ठीक है।
وَأَصْبَحَ النَّاسُ يَتَّبِعُونَ الْحِمْيَةَ، ٹھیک ہے، اور لوگوں نے کیا کر دیا ہے شروع، لوگوں نے ڈائٹ فالو کرنا شروع کر دیا ہے، ٹھیک ہے نا، اصبح الناس یتبعون الحمیہ، لوگ ڈائٹ فالو کرنا شروع ہو گئے ہیں، فیأکلون قلیلا من اللحم الاحمر والبیض، تو فیأکلون قلیلا من اللحم الاحمر، تو وہ کیا کر رہے ہیں، ریڈ میٹ جو ہے نا کم کھا رہے ہیں، والبیض، اور انڈا جو ہے یہ بھی کم کھا رہے ہیں، ویتناولون کثیرا من السمک، اور وہ کھا رہے ہیں کیا، زیادہ سے زیادہ مچھلی، والدجاج، مرغی، والخضرواتی والفواکہ، سبزیاں اور فروٹس۔ تو مطلب یہ آپ سمجھ لیں کہ صحت کی علامت جو یہ بتا رہے ہیں کہ لحم الاحمر جو ہے وہ ریڈ میٹ اس کو چھوڑ دیں آپ، انڈوں کو چھوڑ دیں، اور یتناولو کثیرا من السمکی والدجاجی والخضرواتی والفواکہ، ٹھیک ہے نا، یہ سب چیزیں اپنے ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ پھر جو آگے جو ایکسرسائز ہوں گی نا تو اس کے اندر یہ سب چیزیں بڑی کھل کے آئیں گی، وہ آپ سے پوچھیں گے یہ۔ اچھا، اب یہ آگے جو ہے نا، یہ آخر میں جو ہے نا، یہ بڑی زبردست ایک حدیث ہے، اس کو ہم ذرا پڑھ لیتے ہیں، اور اس حدیث کو پڑھ کے یقین کریں، جب میں نے ایک مرتبہ یہ حدیث پڑھائی، ایک تو خود مجھے بھی یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، کیونکہ ہمارا عمل اس کے بالکل اگینسٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ کیا کہہ رہے ہیں، دعا الاسلام الی الحمیہ، ٹھیک ہے، آئیے پڑھتے ہیں، پڑھیں ذرا، دعا الاسلام الی الحمیہ، دال اسلام دعا الحمیہ، الاسلام الى الحیہ، حمیہ، ہاں، اسلام تو ڈائٹ کو کی طرف حمیہ، بلاتا ہے آپ کو نا، اسلام تو جی، ڈائٹ کی طرف بلاتا ہے آپ کو، اور اور لأن الأقل كثير، لِأَنَّ الْأَكْلَ الْكَثِيرَ لأن لأن الأكل الأكل الكثير الكثير يصيب الإنسان بالبدانة، يصيب يصيب الإنسان الإنسان بالبدانة، بالبدن، ہاں، کیونکہ زیادہ کھانا انسان کو موٹاپے کی مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے، ٹھیک ہے نا، زیادہ کھانا جو ہے وہ انسان کو موٹاپے کی مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اچھا جی، قال تعالی، قال قال تعالى تعالى اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا وكلوا كلوا واشربوا ولا واشربوا تسرفوا ولا تسرفوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ۔ إنه لا إنه يحب لا يحب المسرفين، المسرفين۔ ہاں، تو یہ نا کھاؤ پیو لیکن اسراف یعنی کہ زیادتی نہ کرو، اللہ تعالیٰ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے ہیں۔ اب یہ جو حدیث آ رہی ہے نا، یہ ہے سمجھنے والی، وقال الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، وقال وقال الرسول رسول صلى الله الله عليه وسلم، اچھا آپ دیکھیے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نا کہتے ہیں جوامع الکلیم، یہ جو احادیث میں اللہ تعالیٰ نے جو معجزہ عطا فرمایا نا اپنے نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم، آپ یہ ورڈ دیکھیے گا کیسے ہیں، ما ملأ آدمی، پڑھیں، ما ما ملأ ملأ آدمي، آدمي، یہ ما جو ہے نا یہ نیگیٹو والا ما ہے، کہ آدمی نہیں بھرتا، ملأ یملؤ ٹو فل، ٹھیک ہے نا، ملأ پاسٹ ہے اور یملؤ پریزنٹ ہے اس کا، بھرنا، فل کرنا، آدمی نہیں بھرتا، ٹھیک ہے، صحیح، وعاء شرن، وعاء وعاء شرا، شرا، وعاء کہتے ہیں برتن کو، اور شرن آپ کو پتا اوکے، ہے، ہاں، اور شرن کہتے ہیں برا، تو برا برتن، وعاء شرن صفت اور موصوف ہے، تو وعاء شرن مطلب برا برتن، ٹھیک ہے نا، من صحیح، بطنہ، من بطنہ، من بطنه، اپنے پیٹ سے، یعنی اکثر من بطنہ، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ انسان جو سب سے برا برتن ایک آدمی بھرتا ہے وہ اپنا، اس کا اپنا پیٹ ہے، ٹھیک ہے نا، تو یہ صحیح، ہے ما ملأ آدمی وعاء شرا من بطنہ، یعنی اکثر من، اس میں اکثر جو ہے نا انڈرسٹوڈ ہے، اکثر من بطنہ، یعنی کہ انسان جو سب سے برا برتن جو بھرتا ہے انسان وہ اس کا پیٹ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب دیکھیں، جی، بحسب ابن آدم، بحسب ابن بحسب آدم، ابن آدم، ابن آدم کے لیے کافی ہے، ٹھیک ہے نا، حسب، ابن ہاں آدم کے لیے کافی، ہاں، ٹھیک ہے، ابن آدم کے لیے بحسبی یعنی کافی ہے، انف فار دا سن آف ایڈم، ابن آدم کے لیے کافی ہے، اکلاتن، أكلات، اکلات، اکلاتن کہتے ہیں چند لقمے، ٹھیک ہے جی، بحسب ابن آدم اکلاتن، ابن آدم کے لیے کافی ہیں چند لقمے، یقمنا صلبہ، يقمن یقمنا صلبه، صلبہ، یہ قام یقیمو سے کھڑا ہونا، اوکے، یقمنا کہ کھڑا کر دے، صلبہ
اس کے سلب کو، سلب کہتے ہیں ریڑھ کی ہڈی کو، صحیح. ٹھیک ہے نا، ریڑھ کی ہڈی کو کھڑا کرنے کے لیے چند لقمے کافی ہیں ابن آدم کے لیے. ٹھیک ہے جی. تو ایک مرتبہ اور پڑھتے ہیں، بحسب ابن آدم بحسب ابن آدم اکلات اکلات یقمن صلبہ. اکلات یقیم صلبہ. ہاں سمجھ آیا نا آپ نے کہ ابن جی آدم کے لیے چند لقمے کافی ہیں اس کی ریڑھ کی ہڈی، یعنی کہ اس کو کھڑا کرنے کے لیے، ریڑھ کی ہڈی کو کھڑا کرنے کے لیے، یعنی کہ اس کو کھڑا کرنے کے لیے، کیونکہ انسان کی ریڑھ کی ہڈی صحیح ہے تو انسان کھڑا ہوا ہے بھائی، ہے نا. تو یہ اسی لیے سلب کا لفظ استعمال کیا، سلب کہتے ہیں ریڑھ کی ہڈی کو. اچھا، فَإِن كَانَ لَا مَحَالَةَ، فإن كان لا وَإِن محالہ كَانَ لَا مَحَالَةَ. اگر ہو بہت ہی ضروری، لا محالہ مطلب جس کے بغیر چین نہ ہو، محال ہو اس کے جس کے بغیر رہنا. فَإِن كَانَ لَا مُحَالَةَ، اب بہت ہی ضروری ہو، اگر ہے لا محالہ یعنی کہ کوئی حالت اس کے بغیر نہیں ہے، کوئی چارہ نہیں ہے، یہ بھی چارہ کے لفظ میں آتا ہے. اگر کوئی چارہ نہیں ہے، چلو یعنی کہ کھانا اتنا ہی ضروری ہے. فَإِن كَانَ لَا مَحَالَةَ، اگر اتنا ہی ضروری ہے کہ آپ محال ہو جائے آپ کے لیے، امپاسبل ہو جائے، تو کیا کریں آپ؟ تو پھر اللہ کے رسول نے فرمایا فَثُلُثٌ لِطَعَامِهِ. فثلث ثلث لطعامه. ہاں تو ون طعامه. تھرڈ، تو سلس یعنی کہ ون تھرڈ کھانے کے لیے ہو، وسلسن جی لشرابی، اور ون تھرڈ ہو، وثلث لشرابه. ہاں ون پانی کے تھرڈ لیے. پانی کے لیے، اور وسلسن لنفسی، وثلث لنفسه. اور ایک ون تھرڈ ہو سانس کے لیے، یعنی کہ ایمٹی ہو، جہاں سانس آ رہی ہو مطلب ایمٹی ہو. ٹھیک ہے نا. صحیح. اب آپ اندازہ کریں، ایک چھوٹی سی حدیث ہے، کتنی زبردست ہے، آپ دیکھیں. جی سر. ما ملأ صحیح. آدمي وعاء شرا من بطنه بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. آپ سوچیں ہماری قوم کے ساتھ یہ کتنا بڑا المیہ اور بیریئر ہے کہ ہمارے رسول کی زبان ہمیں نہیں آتی ہے نا. اب یہ اگر ان کلمات کو، ظاہری بات ہے، جب پہلی مرتبہ چلتے. میں نے پڑھے جب پہلی مرتبہ نا، تو مجھے بھی اتنا زیادہ مطلب یہ ہوا کہ اپنے اوپر شوق ہوا کہ یار کتنی زبردست بات کی اللہ کے رسول نے، کہ واقعتاً چند لقمے انسان کو کھڑا کرنے کے لیے کافی ہیں. کیا ضرورت ہے اس قدر زیادہ، یعنی کہ اس کا نا مطلب حوث کے طور پہ کھانا. اور واقعتاً اگر یہ رکھے انسان کے سلس لطعام ہی رکھے اور سلس للشراب رکھے، تو انسان سکون سے رہتا ہے، اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی. ہوں. تو ہمارے نبی کی جو ایسے ہی سر. باتیں، اب آپ دیکھیں، میں اور آپ بیٹھ کے عربی پڑھ رہے ہیں، تو ہم لوگوں نے ایک ایک ورڈ کو، اللہ کا شکر ہے پہلے سے آپ کا دیکھیں تھوڑا سا بیک اپ ہے، آپ لوگوں نے ایک ایک ورڈ کو سمجھ کے اس کو گریسپ کر لیا الحمدللہ. اور جو آپ لوگوں کا انڈرسٹینڈنگ لیول ہوگا اس حدیث کا، عام آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا اس کا. کیا خیال ہے آپ لوگوں کا؟ جی سر بالکل ایسے ہی ہے. تو اسی لیے جی دیکھیں سر. میں جب یہ سوچ کے نا، مجھے دل میں ایسی تکلیف ہوتی ہے کہ ہماری اتنی بڑی قوم ہے، کروڑوں لوگ ہیں ہمارے، پتہ نہیں اس میں سے کتنے ہوں گے، شاید گنتی میں ہوں گے، گنتی میں آ جائیں گے نا، آٹے میں نمک ہوتا ہے، اتنے ہوں گے کہ جن کو یہ سب چیزیں اسی زبان میں سمجھ آتی ہوں گی. ورنہ جو جی مطلب ویسٹ میجورٹی ہے اس کا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے، وہ تو بےچارے ترجمے پڑھتے ہیں صرف. سر اصل میں اسکولنگ میں نہیں ہے نا یہ کانسیپٹ. اگر ایگزیکٹلی اسکولنگ میں جی بالکل. کر دیا جائے تو پھر آسانی ہو جائے کتنی گی آسانی وہ ہو جائے، پھر. سوچیں آپ کہ جی ہمارے کم سے کم بچے، اور اس کی نا ہمیں پلان کرنی چاہیے کہ ہمارے بچے جو ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے جو ہے نا یہ راہیں کھول دیں کہ ہم وہ نہیں سمجھ اگر ہمیں 30 سال 35 سال 40 سال کی عمر میں ہمیں جو ہے نا وہ یہ سب چیزیں سمجھ میں آئی ہیں، اللہ کرے کہ ہمارے بچوں کو 20 سال سے پہلے پہلے سمجھ آ جائیں، تو ان کے جو اگلے 20 سال ہوں گے وہ کتنے پروڈکٹیو ہوں گے، سوچیں. ٹھیک جی ہے نا. تو یہ بڑی پیاری حدیث ہے. اچھا میری گزارش آپ لوگوں انشاءاللہ سے یہ سر. ہوگی، اس حدیث کو آپ لوگ زبانی یاد کریں. ٹھیک ہے، جی سر انشاءاللہ. ٹھیک ہے پلیز سر. اس حدیث کو زبانی یاد کریں، آپ کے نا یہ منہ پہ ہونی چاہیے بالکل. تو اس کا پھر آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ بہت فائدے ہوں گے. حدیث کا ایک تو یہ کہ حدیث کی اپنی نورانیت الگ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق الگ پیدا ہوگا آپ کا، نورانیت الگ پیدا ہوگی، اور اجر الگ ملے گا، اور عربی الگ اچھی ہوگی. اتنے سارے فوائد ہیں اس کے. ٹھیک ہے نا. سر یہ اس کی ریکارڈنگ آپ سینڈ کریں گے ابھی؟ میں ریکارڈنگ سینڈ کروں گا بالکل. اس کا نا میں نے اسی لیے ریکارڈ کیا ہے کیونکہ ٹھیک. ہمارے کچھ ساتھی آ نہیں پائے، تو اسی لیے ہم جی جو ہے نا پھر وہ ریکارڈنگ میں آپ کو سینڈ کرتا ہوں انشاءاللہ. ٹھیک ہے. انشاءاللہ سر. اللہ آپ لوگوں کو بہت ٹھیک ہے. جزائے خیر اوکے. دے. ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ آمین. اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.